अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस आपके जिस्म के अंदर चर्बी जमा करती है, खास तौर पर अंदरूनी अज़ा के गिर्द, और आपकी एनर्जी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर देती है। अगर आप खाना खाने के बाद थकावट, दिमागी धुंध और जिस्म में सूजन और बोझ महसूस करते हैं, तो ये इंसुलिन रेजिस्टेंस की निशानी हो सकती है, जिसे 5 आसान चेंजेस से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस को कैसे ठीक किया जा सकता है। नंबर 1, स्टॉप स्नैकिंग। सबसे पहले नंबर पे, दिन में बार बार कुछ खाना बिल्कुल बंद कर दें। बार बार थोड़ा थोड़ा खाना इंसुलिन को बढ़ाता है, चाहे वो बादाम, अखरोट, प्रोटीन शेक हो या कोई और चीज जिसे हम सेहतमंद समझते हैं। हारने वाला इंसुलिन को तेज करता है। इसका मतलब ये कि चाहे आप एक्सरसाइज कर रहे हों या आराम कर रहे हों, जिस्म चर्बी जलाने की बजाय सिर्फ शुगर को इस्तेमाल करता रहता है। जब हम बार बार खाते रहते हैं तो मेटाबॉलिज्म भी वैसे काम करता रहता है। मेटाबॉलिज्म का आराम बहुत जरूरी है, वरना जिस्म थक जाता है और चर्बी का टूटना स्लो हो जाता है। इसका आसान हल ये है कि हम दिन में सिर्फ 2 या 3 बार प्रॉपर खाना खाएं और बीच में कुछ भी ना खाएं। इससे हमारे जिस्म को सिग्नल मिलता है कि अब चर्बी जलाने का वक्त है। ताकत बढ़ती है, चर्बी जलना शुरू हो जाती है, हाजमा ठीक होता है और नींद भी बेहतर हो जाती है। जब आप भारी ग़िज़ा खाते हैं, जिस्म को वक्त मिलता है न्यूट्रिएंट्स जज़्ब करने का और साथ ही चर्बी जलाने का। ये सीधा और सिंपल स्टेप आपके मेटाबॉलिज्म को रीसेट करने का पहला और सबसे अहम कदम है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें ना कोई महंगा सप्लीमेंट चाहिए, ना कोई मुश्किल डाइट लेनी है। बस अपनी आदत सुधारें और कंसिस्टेंट रहें। जब आप इस स्टेप को फॉलो करते हैं, आप आहिस्ता आहिस्ता फील करेंगे कि आपकी ताकत बढ़ रही है, पेट कम हो रहा है और सेहत पूरी तरह बेहतर हो रही है। नंबर 2, स्टॉप ईटिंग बिफोर बेड। दूसरी चेंज ये है कि हम सोने से कम 3 घंटे पहले खाना खाना बंद कर दें। हम लेट नाइट डिनर और रात की स्नैकिंग कंप्लीटली छोड़ दें। शाम के बाद हमारा जिस्म इंसुलिन को ठीक तरह हैंडल नहीं कर पाता, इसलिए रात को खाया हुआ खाना सीधा ब्लड शुगर और चर्बी को बढ़ाता है। रात के वक्त इंसुलिन का बढ़ना एक बहुत जरूरी हार्मोन्स को बंद कर देता है, जिसे ग्रोथ हार्मोन कहते हैं। यह हार्मोन हमारे जिस्म की चर्बी जलाता है, मसल्स को स्ट्रांग बनाता है और ओवरऑल हमारी सेहत को बेहतर रखता है। लोग ज्यादातर ग्रोथ हार्मोन के फायदों के लिए काफी पैसे लगा के इंजेक्शंस लगवाते हैं, लेकिन इनके साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। हम बिना इंजेक्शंस के कुदरती तौर पर अपना ग्रोथ हार्मोन बढ़ा सकते हैं, अगर हम सोने से 3 घंटे पहले खाना छोड़ दें। जब हम सोने के करीब खाते हैं तो ग्रोथ हार्मोन बंद हो जाता है, जिगर अपना काम सही नहीं कर पाता, डिटॉक्स नहीं होता और चर्बी जलना भी रुक जाती है। इसी वजह से बहुत से लोग सुबह उठकर फॉगी, फूला हुआ और भूखा महसूस करते हैं। हमें लगता है कि हमने पूरी नींद ली है, लेकिन फिर भी जिस्म थका हुआ महसूस होता है। ज्यादातर लोगों से डॉक्टर्स ये नहीं पूछते कि वो रात को क्या खाते हैं या कितनी देर तक खाते रहते हैं। जब हम सिर्फ 1 हफ्ते के लिए भी सोने से 3 घंटे पहले खाना बंद कर देते हैं, तो सुबह का ब्लड शुगर लेवल बेहतर हो जाता है, डीप स्लीप ज्यादा स्ट्रांग हो जाती है और इसी डीप स्लीप में सबसे ज्यादा चर्बी जलती है, वर्कआउट से भी ज्यादा। जिस्म की सूजन कम होती है, कमर का दर्द, घुटनों और जोड़ों का दर्द दूर होना शुरू हो जाता है और सुबह भूख भी कम लगती है। सुबह उठकर पेट और कमर ज्यादा पतली महसूस होती है। इसलिए रूल सिंपल है, सोने से कम 3 घंटे पहले खाना छोड़ दें। अगर आप 11 बजे सोते हैं तो 8 बजे तक खाना बंद करना जरूरी है, ताकि जिस्म फैट बर्निंग मोड में आ जाए। नंबर 3, 10 मिनट वॉक आफ्टर मील। तीसरी तब्दीली यह है कि हम हर मील के बाद वॉक करें, खास तौर पर दिन के सबसे बड़े मील के बाद, जो आमतौर पर डिनर होता है। सिर्फ 10 से 20 मिनट की वॉक से ब्लड शुगर और इंसुलिन का लेवल कम हो जाता है। ये छोटा सा स्टेप आपके मेटाबॉलिज्म और सेहत पर बहुत बड़ा असर डालता है। जब आप खाना खाते हैं, आपके जिस्म में ग्लूकोज बढ़ता है और इंसुलिन शुगर को खुलियों में ले जाती है। अगर हम फौरन वॉक करें तो ग्लूकोज मसल्स के अंदर चली जाती है बिना एक्स्ट्रा इंसुलिन के, और जिस्म को बार बार इंसुलिन रिलीज करने की जरूरत नहीं होती। इससे थकावट, खाने के बाद नींद का आना और दोबारा भूख लगना खत्म हो जाता है। इस छोटी सी वॉक से जिगर की चर्बी कम होती है, सूजन कम होती है, हाजमा बेहतर होता है और भूख कंट्रोल में रहती है।
اس سے جسم میں انسولین ریزسٹنس کم ہوتی ہے اور میٹابولزم ایکٹیو رہتا ہے۔ اس لیے ہر میل کے بعد کم از کم 10 منٹ واک کریں۔ اگر آپ کا اسکیجول ٹائٹ ہے اور ہر میل کے بعد واک مشکل ہے تو کم از کم اپنے سب سے بڑے میل کے بعد 10 سے 20 منٹ واک کریں۔ یہ سٹیپ آپ کے جسم میں چربی جلانے، انرجی بڑھانے اور ڈائجیشن ٹھیک رکھنے کے لیے سب سے ضروری ہے۔ اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس کے لیے نہ جم کی ضرورت ہے نہ ایکسپینسو ایکوپمنٹس کی، بس تھوڑی سی سپیس اور وقت چاہیے۔ آپ چاہے باہر واک کریں، اندر ٹریڈ مل پہ یا اسٹیشنری بائک پر، سب کام کرتا ہے۔ امپورٹنٹ یہ ہے کہ واک فوراً کھانا کھانے کے بعد ہو اور آپ کنسسٹنٹ رہیں۔ جب آپ اس عادت کو اپنی روٹین میں شامل کر لیتے ہیں، آپ آہستہ آہستہ فیل کریں گے کہ آپ کی انرجی بڑھ رہی ہے، نیند بہتر ہو رہی ہے اور پیٹ اور جسم کی چربی کم ہو رہی ہے۔ نمبر 4، ویکلی 24 آور فاسٹ۔ چوتھی تبدیلی یہ ہے کہ ہفتے میں ایک دفعہ 24 گھنٹے کا واٹر فاسٹ کریں۔ یہ ایک بہت پاورفل طریقہ ہے جسم کے میٹابولزم اور انسولین ریزسٹنس کو کنٹرول کرنے کا۔ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو انسولین کا لیول بہت کم ہو جاتا ہے اور جسم کو موقع ملتا ہے کہ وہ اندرونی صفائی شروع کرے۔ اس پروسیس کو آٹوفیجی کہتے ہیں۔ آٹوفیجی ایک نیچرل پروسیس ہے جس میں جسم پرانی اور کمزور خلیوں کو کلین کرتا ہے، ریپیئر کرتا ہے اور ہیلدی سیلز بناتا ہے۔ اس سے جسم کا پاور ہاؤس یعنی مائٹوکانڈریا بہتر کام کرنے لگتا ہے، جس سے طاقت زیادہ ہونے کے ساتھ چربی بھی ختم ہوتی ہے۔ واٹر فاسٹ کے فائدے بہت ہیں۔ جگر ٹھیک کام کرنے لگتا ہے اور چربی جلتی ہے، سوجن کم ہوتی ہے جو جسم اور جوڑ دونوں کے لیے اچھا ہے، دماغ صاف اور فوکس بڑھتا ہے اور انرجی کا لیول نیچرلی بڑھتا ہے۔ اس فاسٹ کے دوران آپ صرف پانی، چائے، کافی یا سمپل الیکٹرولائٹس لے سکتے ہیں، لیکن کوئی کھانا نہیں کھایا جاتا۔ جب آپ اس فاسٹ کو اپنی آسانی کے حساب سے شیڈول کر لیتے ہیں، ڈنر ٹو ڈنر، لنچ ٹو لنچ یا بریک فاسٹ ٹو بریک فاسٹ، مگر یاد رکھیں ہفتے میں صرف ایک دفعہ ہی یہ فاسٹ کریں۔ یہ شفٹ چھوٹا لگ سکتا ہے لیکن ایفیکٹ بہت پاورفل ہے۔ ریگولر 24 گھنٹے کا فاسٹ آپ کے جسم کے اندر ہارمونز کو بیلنس کرتا ہے، انسولین ریزسٹنس کو کم کرتا ہے اور میٹابولزم کو ریسیٹ کرتا ہے۔ اگر آپ کنسسٹنٹ رہیں گے تو آہستہ آہستہ پیٹ اور جسم کی چربی کم ہوتی ہے، انرجی بڑھتی ہے اور اوورآل صحت بہتر ہوتی ہے۔ نمبر 5، اسپرنٹ فار انسولین سینسٹیوٹی۔ پانچویں تبدیلی یہ ہے کہ ہم ہفتے میں 2 دفعہ اسپرنٹ کریں، اور یہ طریقہ جسم کی انسولین سینسٹیوٹی اور اوورآل صحت کو بہتر بنانے کا بہت ہی پاورفل طریقہ ہے۔ اسپرنٹ کا مطلب صرف 20 سیکنڈ پوری سپیڈ سے بھاگنا، پھر 90 سیکنڈز کا آرام لینا۔ یہ ایک راؤنڈ کہلاتا ہے۔ اس طرح 3 راؤنڈز کرنے ہیں اور اس روٹین کو ہفتے میں صرف 2 دفعہ ریپیٹ کرنا کافی ہے۔ اگر آپ بھاگ نہیں سکتے تو اس کو سائیکل، ٹریڈ مل، روئنگ مشین یا سوئمنگ پول میں بھی کیا جا سکتا ہے۔ امپورٹنٹ یہ ہے کہ 20 سیکنڈز فل ایفرٹ ہو اور 90 سیکنڈز ریسٹ کے بعد راؤنڈ کمپلیٹ کریں۔ یہ چھوٹا سا ورک آؤٹ آپ کے جسم کے لیے بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ اس سے انسولین سینسٹیوٹی بہت بہتر ہو جاتی ہے، جسم میں انرجی بڑھتی ہے اور اندرونی چربی کم ہوتی ہے۔ یہ طریقہ صرف ویٹ کم کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ جسم کو صحت مند اور فٹ بنانے کے لیے بھی ہے۔ جب ہارمونز اور سوجن ٹھیک ہوتی ہے تو ویٹ خود بخود کم ہوتا ہے، اور اصل مسئلہ کبھی وزن نہیں ہوتا، اصل مسئلہ ہارمونز اور سوجن ہوتی ہے، جنہیں اس طریقے سے بہتر کیا جا سکتا ہے۔ یہ 5 تبدیلیاں جس میں اسپرنٹ بھی شامل ہے، آپ کے جسم کے مسائل کو جڑ سے ٹھیک کرتی ہیں اور میٹابولزم کو قدرتی طور پر بہتر کرتی ہیں۔ اس روٹین میں نہ دوا چاہیے، نہ کیلوریز گننی ہوتی ہیں، نہ ہی ایکسٹرا پیسہ لگتا ہے، بس تھوڑا وقت اور عادت کی ضرورت ہے۔ سمپل سٹیپس یہ ہیں: رات کو کھانا کھانا بند کریں، بیچ میں سنیکنگ چھوڑ دیں، ہر میل کے بعد واک کریں، ہفتے میں ایک دفعہ 24 گھنٹے کا فاسٹ کریں اور ہفتے میں 2 دفعہ اسپرنٹ کریں، اور پھر خود اپنے جسم میں فرق دیکھیں گے۔ آہستہ آہستہ فیل کریں گے کہ آپ کی انرجی بڑھ رہی ہے، پیٹ اور جسم کی چربی کم ہو رہی ہے، نیند بہتر ہو رہی ہے اور اوورآل صحت بہتر ہو رہی ہے۔ یہ 5 تبدیلیاں ویجیٹیرین، ویگن، کیٹو، پالیو، فروٹیرین یا کارنیور کسی بھی ڈائٹ میں کام کرتی ہیں۔ یہ آپ ڈائٹ کو چینج نہیں کر رہے، صرف ٹائمنگ اور عادت سدھار رہے ہیں۔ انسولین اور گلوکوز چیک کرنا اچھا آئیڈیا ہے، خاص طور پر فاسٹنگ انسولین ٹیسٹ۔ آئیڈیل فاسٹنگ انسولین 3 سے 6 ہے، 10 سے زیادہ ہو تو انسولین ریزسٹنس ہے۔ پروٹوکول سٹارٹ کرتے وقت ٹیسٹ کریں
اور 30 سے 60 دن بعد پھر سے چیک کریں۔ بلڈ شوگر بھی چیک کی جا سکتی ہے۔ سب سے بڑی غلطی جو لوگ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ سب کچھ ایک ساتھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ 5 تبدیلیاں بہت سمپل ہیں، نہ زیادہ پیسہ لگے گا نہ بہت وقت۔ ایک تبدیلی پر فوکس کریں پھر نیکسٹ کریں۔ ایک تبدیلی ایک ہفتے میں ماسٹر کرنا بیسٹ اپروچ ہے۔ پرفیکشن کی فکر مت کریں، بس مومنٹم بنائیں اور پروگریس کریں۔ یہ 5 تبدیلیاں آپ کے ویٹ اور انسولین ریزسٹنس میں بہت بڑا فرق لا سکتی ہیں۔ ویڈیو یہاں تک دیکھنے کا اور چینل پہ آنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔